Bismillahirrahmanirrahim and Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. वेलकम टू कुरान क्लास। आज की कुरान क्लास में हम सबक नंबर 4 जिसका टाइटल है हदायत और रहनुमाई। इस चैप्टर में हमने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकाम के बारे में पढ़ना है और सबसे पहले हमेशा की तरह अल्लाह का नाम और दुआ, ये आपने मेरे साथ पढ़ना है। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा, ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा, आमीन या रब्बल आलमीन। आज हमारा प्लान इंशाअल्लाह, आज हम क्या करेंगे, आज की क्लास में हम वादे को पूरा करने के बारे में पढ़ेंगे। किस बारे में पढ़ेंगे? वादे को पूरा करना। वादे को पूरा करने के हुक्म की कुरान पाक में बहुत सी आयात हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें अपने वादों को हमेशा पूरा करने का हुक्म दिया है, ख्वाह हमने वादा किसी दोस्त से किया हो या किसी मुखालफ दुश्मन से क्यों ना किया हो। हमें अपनी पूरी कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने वादे को और अपनी बात को पूरा करें। यानी वादा अगर हमने किसी मुखालफ या दुश्मन से भी किया हो तो उसको भी हमें पूरा करना है। यानी वादे को पूरा करना हमारे लिए बहुत जरूरी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये एक बहुत अहम हुक्म है। अल्लाह ताला का फरमान है कि मोमिनो, तुम ऐसी बात क्यों कहते हो जो तुम करते नहीं। यानी हमें वही बात कहनी चाहिए जो हम कर सकें, और जब हम कोई बात करें तो उसे पूरी करने की पूरी कोशिश भी करें। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को ये बात बहुत नापसंद है कि हम कोई बात कहें और फिर हम वो ना करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है कि हमें अपनी बातों को पूरा करना चाहिए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला वादे को पूरा करने वालों को पसंद फरमाते हैं, और कुरान पाक के मुतालिया से हमें पता चलता है कि अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफिरों और मुशरिकों से किए गए वादों को भी पूरा करने का हुक्म दिया है। तो ये देख लीजिए कि वादा सिर्फ मुसलमान से पूरा नहीं करना, बल्कि हर किसी से, किसी भी इंसान से अगर हमने वादा किया है, बेशक वो काफिर या मुशरिक ही क्यों ना हो, हमें अपने वादे को पूरा करना है। जो लोग अपने वादों को पूरा करते हैं, इनके लिए अजीम अजर की बशारत सुनाई गई है। बशारत का मतलब होता है खुशखबरी सुनाई गई है। और जो वादों को मामूली से दुनियावी फायदे के लिए तोड़ देते हैं, इनके लिए सख्त सजा का ऐलान है। यानी ये कुरान पाक में हमें बताया गया है कि जो लोग वादे को पूरा करते हैं उनके लिए बहुत बड़ा अजर है, और जो वादों को पूरा नहीं करते उनके लिए सख्त सजा का ऐलान है। अब आगे चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। हम पढ़ रहे हैं कुरान क्लास सबक नंबर 4 हदायत और रहनुमाई, और इस सबक में हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकाम की बात करते हैं, अहकाम को पढ़ते हैं। और आज का हुक्म जो है वो है वादे को पूरा करना, उसके बारे में हम पढ़ रहे हैं। और इसके लिए हम पढ़ेंगे सूरत तौबा जो है, ये 9 नंबर की सूरत है। इसकी आयात 75, 76 और 77, ये 3 आयात हमने पढ़नी है। तो शुरू करते हैं यहां से। व मिनहुम मन अहदल्लाह, और इनमें से बाज ऐसे हैं जिन्होंने अल्लाह ताला से अहद किया था। यानी अल्लाह ताला कुछ लोगों का बता रहे हैं कि उनमें से कुछ ऐसे लोग थे इनमें से बाज ऐसे हैं, यानी ऐसे लोग थे जिन्होंने अल्लाह ताला से वादा किया था, अहद किया था। और वो क्या वादा था? ला इन अताना मिन फजले ही, कि अगर वो यानी अल्लाह ताला हमको अपनी मेहरबानी से माल अता फरमाएगा, लनसद्दकन्ना वलनकूनन्ना मिनस सालिहीन, लनसद्दकन्ना वलनकूनन्ना मिनस सालिहीन, तो क्या होगा? तो हम जरूर सदका खैरात करेंगे और नेकोकारों में हो जाएंगे। ओके, उसके बाद क्या हुआ? फलम्मा अताहुम मिन फजले ही, लेकिन जब अल्लाह ताला ने उनको अपने फजल से माल दिया, बखलू बिही व तवल्लौ व हुम मोरजून,
تو اس میں بخل کرنے لگے، یعنی بخیل بن گئے، یعنی وہ مال پکڑ کے بیٹھ گئے، بخل کرنے لگے اور اپنے عہد سے روگردانی کر بیٹھے۔ روگردانی مطلب منہ موڑ لینا، روگردانی کر بیٹھے۔ فَأَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ إِلَىٰ يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ۔ تو پھر کیا ہوا؟ تو اللہ تعالیٰ نے اس کا انجام یہ کیا کہ اس روز تک جس میں وہ اللہ تعالیٰ کے روبرو حاضر ہوں گے، یعنی قیامت کے دن تک، ان کے دلوں میں نفاق ڈال دیا، یعنی منافقت ڈال دی، نفاق ڈال دیا۔ بما اخلف اللہ ما وعدہ وبما کانوا یکذبون۔ اس لیے، اور یہ کام اس لیے کیا، ان کے دلوں میں نفاق اس لیے ڈالا گیا، اس لیے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے جو وعدہ کیا تھا اس کے خلاف کیا، اور اس لیے کہ وہ جھوٹ بولتے تھے، یعنی ان کو یہ سزا دی گئی کہ ان کے دلوں میں نفاق ڈال دیا۔ یہاں سے پڑھتے ہیں، یہ سورۃ توبہ کی آیات ہے، اور ان میں ہمیں ایسے لوگوں کا بتایا گیا ہے کہ جنہوں نے اللہ تعالیٰ سے عہد کیا تھا کہ اگر ہم امیر ہو جائیں تو ہم اپنا مال صدقہ کریں گے اور غریب لوگوں کی مدد کریں گے، مگر جب اللہ تعالیٰ نے ان کو امیر کر دیا، یعنی ان کو پیسہ دے دیا، ان کو امیر کر دیا، تو وہ اپنے وعدے سے مکر گئے، اپنے وعدے سے پھر گئے، مکر گئے، یعنی انہوں نے اپنے مال سے صدقہ نہیں کیا اور اپنی کہی گئی بات سے منہ موڑ لیا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں منافقت ڈال دی۔ اور یہ ایک ایسی سزا تھی کہ دنیا کی زندگی میں وہ چاہے کتنے ہی مزے میں رہے ہوں، لیکن آخر کار ان کا انجام جہنم ہی تھا۔ تو کیا فائدہ ہوا ان کو؟ یعنی وہ دنیا کے چند دنوں کے مزے لے کر آخرت میں ہمیشہ جہنم کی آگ میں جلتے رہیں گے۔ ان آیات سے ہمیں سمجھ لینا چاہیے کہ وعدے کو پورا کرنا کتنا اہم ہے۔ اوکے، اس کے بعد نیکسٹ پیج پر چلتے ہیں اور ہم کہیں گے الحمدللہ، اور اللہ کا شکر ہے کہ آج ہم نے ایک بہت خاص اور بہت اہم بات کو سمجھا، اور وہ یہ کہ ہمیں اپنے کیے گئے وعدوں کو پورا کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ وعدوں کے بارے میں ضرور پوچھا جائے گا، اور اس بات کو کئی بار دہرایا گیا ہے، یعنی اسی بات کو کہ وعدوں کے بارے میں پوچھا جائے گا، اس کو کئی بار دہرایا گیا ہے۔ ہماری اجتماعی زندگی، اجتماعی کا مطلب ہے کہ اکٹھی جو سب لوگ ہیں، ان کی آپس کی جو زندگی ہے، جو اجتماعی زندگی ہے، ہماری اجتماعی زندگی کے سارے معاملات اور دنیا کے تمام کاروبار وعدوں پر ہی چلتے ہیں۔ ہماری ملازمت بھی ایک وعدہ ہی ہوتی ہے، یعنی جو ملازمت کرتے ہیں لوگ اور جو کاروبار کرتے ہیں، یہ سب وعدوں پر ہی چل رہے ہوتے ہیں، اور اگر لوگ اپنے وعدوں کو پورا نہ کریں تو کوئی بھی معاشرہ یا کوئی بھی کمپنی یا کاروبار نہیں چل سکتا، اور ایسی صورت میں ہر طرف صرف اور صرف فساد، دھوکے بازی اور افراتفری ہی ہوگی۔ افراتفری کا مطلب ہوتا ہے کہ لوگ اپنے لیے ہی بھاگ دوڑ کر رہے ہوں گے اور کھینچا تانی ہو رہی ہوگی، یعنی ہر دوسرے لوگوں کو دھوکہ دینے کی سب لوگ جو کر رہے ہوں گے، فساد پھیلے گا اس طرح۔ اسی لیے وعدوں کو پورا کرنے کو اسلام میں بہت زیادہ اہم بنایا گیا ہے کہ لوگ اپنے وعدے پورے کریں گے تو وہ معاشرہ قائم رہے گا، امن رہے گا، سکون رہے گا، اور اگر وعدے لوگ اپنے پورا نہیں کریں گے تو پھر فساد، دھوکے بازی اور افراتفری، یعنی بھاگ دوڑ اور ہلچل مچی رہے گی، ہر کوئی جو ہے وہ دوسرے کو کاٹنے کی، دوسرے کو لوٹنے کی کوشش کرتا رہے گا۔ ہم میں سے بہت سے لوگ سوچے سمجھے بغیر وعدہ کر بیٹھتے ہیں اور پھر اپنی کہی ہوئی بات کو پورا نہیں کرتے اور اس کا کوئی خیال بھی نہیں رکھتے۔ یہ ایک بہت ہی بری بات ہے اور اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے والا عمل ہے، یعنی ہمیں اس طرح نہیں کرنا چاہیے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم کسی سے بھی کوئی وعدہ کرنے سے پہلے اچھی طرح سوچ لیں، اور اگر ہم وعدہ کر لیں تو پھر اسے پورا کرنے کی ہر ممکن کوشش کریں۔ اسی میں ہمارے لیے دنیا اور آخرت دونوں کی
بھلائی ہے۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں اس بات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنے وعدوں کو پورا کرنے والا بنائے انشاءاللہ۔ رائٹ، اب ہمیشہ کی طرح آپ کا کیا کام ہے کہ آپ نے 4 سوال بنانے ہیں اس پر جو آج ہم نے پڑھا ہے وعدے کو پورا کرنے کے بارے میں، اور 4 لوگوں کو آپ نے یہی بات آگے پہنچانی ہے، آگے بتانی ہے کہ وعدے کو پورا کرنا کتنا اہم ہے اور یہ کہ ہمیں اپنے وعدوں کو پورا کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، یہ آپ نے ضرور کام کرنا ہے انشاءاللہ۔ اوکے، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔